अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। मेरे नबी करीम का फरमान है कि वो कौम कभी फला नहीं पा सकती जिसने औरत को अपना हुक्मरान बनाया। इस बात का इजहार मैं हर दिन क्या करूंगा और तब तक करूंगा जब तक पंजाब की सरजमीन से एक कलेजा चबाने वाली औरत की नहुसत के साए छट नहीं जाते। इससे पहले कि मैं अपनी बात की तरफ बढ़ूं, आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँगा। आईनी तरमीम के हवाले से एक क़यामत बरपा है। बच्चे उठाए जा रहे हैं, बेटियां उठाई जा रही हैं, बहुएं उठाई जा रही हैं और ख़ुद MNA MPs को उठाया जा रहा है, सेनेटर्स को अगवा किया जा रहा है। आखिर ऐसी क्या क़यामत आ गई है इस आईनी तरमीम में? ऐसा क्या है जिसका होना बहुत ज़रूरी है? देखिए, आईनी तरमीम का वावेला सब कर रहे हैं, लेकिन कोई ये नहीं बताता तफसील इसकी, या इस मसवदे के हवाले से कोई बात नहीं करता, और ना ही इस मसवदे की असल कॉपी आवाम के सामने लाई जा रही है। अगर ये आईनी मसवदा इतना ही ज़रूरी है और इतना पाक साफ है कि इससे पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है, तो फिर इसका मसवदा अवाम के सामने लाने में हरज क्या है? सीधी सी बात है। लेकिन चूंकि इसके पीछे हरामजदगी है, इसके पीछे हरामकारी है, इसके पीछे बेईमानी है, बदयांती है, और सिर्फ एक आदमी को गिराने के लिए पाकिस्तान के ये तमाम गिरे हुए लोग, ये घटिया और कमीने लोग, चूंकि उसको गिरा नहीं पा रहे, इसलिए अब इस आईनी तरमीम के ज़रिए उनकी कोशिश है कि इसके बाद जब ये पास हो जाएगी तो फिर कानून और बन जाएगा, काजी फायज ईसा की एक्सटेंशन हो जाएगी, इस शैतान आज़म की, इस अबलीस की, फर्जंद अबलीस की, ये कहना चाहिए, इसकी एक्सटेंशन हो जाएगी और उसके ताबे इमरान खान साहब को न सिर्फ फौजी अदालतों के सुपुर्द कर दिया जाएगा, बल्कि उनके लिए सज़ाए मौत भी सुना दी जाएगी और इमरान खान की पार्टी भी ख़त्म कर दी जाएगी हमेशा के लिए। ये तो है इनके अज़ाइम। अब मेरे परवरदिगार के क्या अज़ाइम है, इसका तो ना मुझे पता है ना आपको पता है। देखते हैं क्या होता है। ये ज़मीनी खुदा, ये ज़मीनी फ़िरौन, अगर ये कामयाब होते हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि मेरे मौला को भी शायद यही मंजूर होगा कि इस तरह होना है। और अगर ये कामयाब नहीं होते और इमरान को कामयाबी मिलती है, इमरान खान साहब दोबारा रहा होते हैं, बाहर आते हैं, इक़्तिदार में आते हैं, तो फिर तो इस आवाम की सुनी जाएगी। और आवाम की ख्वाहिश भी यही है। जहाँ करोड़ों लोग हर दिन इमरान खान के लिए दुआ मांगते हैं, कोई एक दुआ तो असर रखेगी या नहीं रखेगी, बस ये सोचने की ज़रूरत है। इस आईनी तरमीम के लिए पीपा पार्टी जैसी, अब तो मैं पीपा पार्टी कहूँगा, ये जरदारी लीग जो है, देखिए कि उसने अपनी तमाम सबका रवायात को पैरों के नीचे ले लिया। मैंने कहा था ना, बंदरिया के पाँव जलने लगते हैं तो अपने बच्चों को पैरों के नीचे रख लेती है, और जरदारी ने बिलावल को अपने पैरों के नीचे रख लिया और उसी के ज़रिए अब बचने की कोशिश की जा रही है। जरदारी को आगे, उसको बिलावल को आगे कर दिया है। अब बिलावल न जमहूरियत सोच रहा है, न बाकी चीज़ें सोच रहा है, न वो इंसानियत देख रहा है, न इखलाकियात देख रहा है। दिन रात भागा फिर रहा है कि किसी तरीके से ये आईनी तरमीम पास हो जाए। क्यों? उसको बहुत उजलत है, बहुत जल्दी है उसको कि मैं किसी तरह से वज़ीर आज़म बन जाऊँ। और इतनी ही उजलत और इतनी ही जल्दी कहा जा रहा है कि फजलुर रहमान को भी है, वो सदर बनना चाहते हैं। अभी तक तो फजलुर रहमान अपनी बात पर कायम है। अभी तक वो इस बात को मनवाने में कामयाब हो चुके हैं कि उनका आईनी मसवदा जो उन्होंने मुरतब किया है उसको पेश किया जाएगा। और जो सुनने में आता है वो ये है कि उसकी जो शेख नंबर 24 है, मैंने कल भी इस बात का इजहार किया था कि अगर वो शेख नंबर 24 भी पास हो जाती है तो फिर इमरान खान को कोई नहीं बचा सकता ज़मीन पर। मैं खुदाई दावा नहीं कर रहा, खुदा के अपने फैसले हैं। अगर उसका फैसला होगा तो इन सबको शिकस्त हो जाएगी। लेकिन जो फस्तायत, जो जुल्म ये बर्पा कर रहे हैं, जिस तरह उन्होंने डॉक्टर ज़रका के बेटे को अगवा किया हुआ है, जिस तरह से बाकी लोगों को, किसी के भाई को, किसी की बीवी को, किसी की माँ को, यार ये कितना घटिया काम हो रहा है, कितना घटिया काम हो रहा है। मैं सोच के किसी को, यकीन कीजिए, दिमाग फटने वाला हो जाता है कि यार वो कौन इतना बेहिस आदमी है, वो कौन इतना यजीद तबीयत आदमी है, वो कौन इतना बेज़मीर आदमी है, बेशर्म आदमी है, जो अपनी ज़ात के लिए या अपने हल्का अहबाब के लिए वो शिकस्त तस्लीम नहीं करना चाहता, सिर्फ इसलिए कि ये अना का मसला है और इमरान खान को जीतने नहीं देना है, और उसकी वजह से जो दिल करता है वो किए चले जाते हैं। नसूर लीग ने एक चीज़ बहुत अच्छी खेली है, मैंने पहले भी कहा था कि इसने आवाम को और इदारों को आमने सामने ला के खड़ा कर दिया है, और ये नवाज शरीफ की बहुत बड़ी कामयाबी है। नवाज शरीफ चूंकि साजिशी आदमी है, पाकिस्तान का गद्दार है। अभी देख लीजिए हाल ही में इसने क्या किया है, यानी रऊफ हसन अगर व्हाट्सएप पर रब्ता कर ले किसी भारतीय उससे सहाफ़ी से, तो उस पर मुकदमा हो जाता है।
اور نواز شریف اور مریم نوٹنکی کے ایما پر ویزا اسپیشلی ارجنٹ ویزا دلوایا گیا برکھا دت کو، اور برکھا دت سیدھی جاتی امرا پہنچی اور وہاں ملاقاتیں ہو رہی ہیں. تو اب ذرا سوچ لیے کہ غدار کون ہے. فیصلہ تو آپ نے کرنا ہے نا، اس میں برکھا دت کا کوئی قصور نہیں ہے، قصور تو اپنے لوگوں کا ہے. مطیع اللہ جان عرفان قادر کو لے کے بیٹھے ہوئے تھے اپنی پوڈ کاسٹ میں، اور جس طرح سے مطیع اللہ جان نے بھگو کے ماری ہے نا عرفان قادر کے منہ پہ، عرفان قادر کو راستہ نہیں مل رہا تھا کہ میں جاؤں کدھر. اور میں حیران ہو رہا تھا کہ یار اتنا بڑا نام ہے اس بندے کا، یہ اتنا بڑا وکیل ہے، تو یہ عدالت میں کیا کرتا ہوگا. اس کو تو مطیع اللہ جان نے بے بس کر دیا، اس کے پاس جواب ہی کوئی نہیں بن پا رہا. اتنا بے شرم اور ڈھیٹ آدمی وکیلوں میں نے زندگی میں شاید ہی کو دیکھا ہو. دوسرا بھی ہے ویسے، لیکن اس کا درجہ اس سے کم ہے، اعظم نذیر تارڑ، جس نے آسمہ جہانگیر کی لیگیسی کا بیڑا غرق کر دیا بلکہ اس کو دفنا دیا. انصار عباسی کی منافقت عروج پہ، منیب فاروق تو ویسے ہی لگتا ہے کہ اگر عمران خان کو اس کے مطابق سزا نہ ہوئی جو منیب فاروق سوچ رہا ہے، تو مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں منیب فاروق کل کو اپنے سر میں راکھ ڈال کے کہیں باہر ماتم کرتا دکھائی نہ دے، یا یہ نہ ہو کہ یہ خودکشی کر لے. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر عمران خان کی کامیابی ہو گئی تو سہیل وڑائچ، یہ افتخار احمد اور یہ ابصار عالم اور یہ طلعت حسین سے یاد آیا، طلعت حسین پروگرام میں لک میں خود دے رہا تھا کہ اگر پی ٹی آئی یوں کر رہی تھی تو پی ٹی آئی یوں کر رہی تھی تو پھر آپ پی ٹی آئی کو بین کیوں نہیں کر دیتے. طلعت حسین، تمہاری صحافت پہ 4 حرف، بس میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں. پنجاب کالج کے حوالے سے اب تو طلباء کا احتجاج بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور ابھی کنفرم تو نہیں ہے لیکن سننے میں آ رہا ہے، سوشل میڈیا پہ یہ خبر ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ بچے کی ڈیتھ بھی ہو گئی ہے، اور بہت سے بچے، ہاں یہ کنفرم ہے کہ بہت سے بچے ہسپتالوں میں داخل ہیں جن کو بہت زیادہ چوٹیں آئی ہیں اور ان پر ڈنڈے برسائے گئے ہیں. یار کس طرح کے لوگ ہو یار پولیس والوں، وہ خدا کا خوف کھاؤ. تمہارے گھر میں بیٹیاں ہیں، بچے ہیں، بیٹے ہیں، تم اپنے اس یزید افسران کو جواب کیوں نہیں دیتے؟ لودھرا کے ان 15 لوگوں کی طرح کتنی لوگوں نے ان کی عزت کی ہے، ان 15 پولیس والوں کی جنہوں نے انکار کیا کہ جی ہم ظلم نہیں کر سکتے مزید ان لوگوں پر، تحریک انصاف پر اب ہم اور ڈنڈے نہیں برسا سکتے. اور اسی حوالے سے آج مریم نوٹنکی نے پریس کانفرنس کر دی ایک بچی کو ساتھ بٹھا کے کہ یہ وہ بچی، یہ تو وہ بچی ہی نہیں ہے جس کی بات ہو رہی ہے، تم کس کو لے کے بیٹھ گئی ہو؟ اچھا جی چلو مان لیا کچھ نہیں ہوا، تو لاؤ سی سی فوٹیج دے دو. اس کالج کی سی سی فوٹیج کیوں غائب کر دی گئی؟ وہ ڈی وی آر وغیرہ وہ جو آلات پڑے ہوئے ہوتے ہیں وہ سارے کیوں وہاں سے اٹھا دیے گئے، کیوں غائب کر دیے گئے؟ اس کا جو ماسٹر کہیں پڑا ہوا ہوگا اسی سے ریکارڈنگ لے لیجیے. اور مریم کو چاہیے تھا کہ یہ مت بتائے کہ اس نے اپنی آنکھوں سے وہ فوٹیج دیکھی ہے. تمہاری آنکھوں پر کس کو اعتبار ہے؟ ہمیں تو تمہاری آنکھیں بھی سرجری زدہ لگتی ہیں جس طرح باقی کا چہرہ سرجری زدہ ہے، تو تمہاری آنکھوں پر اعتبار کون کرے گا؟ لاؤ پبلک کو دکھاؤ، سامنے رکھو نا یار، پبلک کو دکھاؤ سی سی فوٹیج، پتہ چلے کہ ہاں تم لوگ سچے ہو. اور یہ کہہ دینا کہ جس کے ماں باپ نے بیان دے دیا ہے، اتنے بڑے لوگ تحریک انصاف کو چھوڑ کے چلے گئے اور انہوں نے توبہ کر لی کہ آئندہ کبھی ہم سیاست نہیں کریں گے. پاکستان کی پولیس تو ہاتھی کو ہرن بنا دینے کا قابلیت رکھتی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جن بیچاروں کی بچی تھی وہ مزید ذلت اپنے گلے میں ڈالیں گے؟ کیا وہ اس بات کا اظہار نہیں کریں گے کہ نہیں جناب ہمیں کچھ نہیں ہوا، مائی باپ ہمیں معاف کر دیں، آپ جتنے چاہیں ان سے دستخط کرا لیں، انگوٹھے لگوا لیں، کون نہیں جانتا تمہاری نوٹنکیوں کو. مریم صفدر کو یہ پریس کانفرنس کرنے سے پہلے تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے کہ جن بچوں کو تم کل تک دودھ پلانے جا رہی تھی، وہ عمران ریاض نے کیا اچھا جملہ بولا ہے یار، اس نے کہا کل تک جن بچوں کو تم دودھ پلانے جا رہی تھی آج انہیں کا خون پی رہی ہو، سڑکیں خون سے لت پت ہیں، بچوں پر اتنا تشدد، اتنا ظلم کر رہے ہو یار تم لوگ، کچھ تو خدا کا خوف کرو. یہ دن سدا نہیں رہنے. اور مریم پھر تمہیں فرائی پین سے کپڑے استری کرنے، یہ جملہ بھی اندرا گاندھی کا تھا جو تم نے چرایا تھا. یہ جو تمہارے باپ کے ساتھ اور تمہارے ساتھ یہ جو نورتن بیٹھے ہوتے ہیں نا، جو تم لوگوں کو جملے نکال کے دیتے ہیں، انہوں نے تمہیں یہ دے دیا کہ پبلک کو کیا پتا چلے گا، اتنا پرانی بات ہے. یہ اندرا گاندھی جب جیل میں تھی یہ انہوں نے بتایا تھا کہ میں فرائی پین سے کپڑے استری کرتی تھی. یہ جملہ اندرا گاندھی کا تھا جو تم نے چوری کیا ہے. تم بنیادی طور پر چور ہو، اس لیے ہر چیز چوری کرتے ہو. کیلبری فاؤنڈ ابھی بنا نہیں تھا اور 1 سال کے بعد تم نے اس میں لیٹر بھی بنا لیا. یہ ہے تم لوگوں کی اصل اوقات. تم چور ہو، ڈاکو ہو، لٹیرے ہو، غدار پاکستان ہو. مصیبت صرف یہ ہے کہ تم ڈیل کرنے میں کامیاب ہو گئے کچھ لالچی لوگوں کے ساتھ جنہیں دولت بہت عزیز ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلی ولاگ.